अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व बाद। अजीज़ तलबा और तालिबात, आई+ एकेडमी में आपका तहे दिल से इस्तकबाल है। हम किताब चमने इस्लाम हिस्सा पंजुम पढ़ रहे हैं। इससे पहले जो सबक हम पढ़ रहे थे उसका कुछ हिस्सा बाकी रह गया था। हम लोग यही सबक पैकरे अखलाक पढ़ रहे थे। फेदक के रईस का जो वाक़या है, उन्होंने जो गल्ला भेजा था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, वहाँ तक हो गया था। अब हम उससे आगे पढ़ रहे हैं, आप गौर से समाअत करें। आप यतीमों से मोहब्बत रखते और उनके साथ भलाई की ताकीद फरमाते। इरशाद हुआ, मुसलमानों का सबसे अच्छा घर वो है जिसमें किसी यतीम बच्चे के साथ भलाई की जा रही है, और सबसे बुरा घर वो है जिसमें किसी यतीम बच्चे के साथ बुराई की जा रही है। आपकी लाडली प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा, जिनकी हालत ये थी कि चक्की पीसते पीसते हथेलियाँ घिस गई थीं और मश्क में पानी भर भर कर लाने से सीना पर नीले दाग पड़ गए थे। उन्होंने एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खादिमा के लिए दरख्वास्त की। आपने फरमाया, बेटी, बद्र के यतीम तुमसे पहले दरख्वास्त कर चुके हैं। एक रिवायत में है कि ऐ बेटी, सुफ़ा के गरीब तालिबान दीन का अब तक कोई इंतज़ाम ना हो सका तो तुम्हारी दरख्वास्त कैसे कबूल की जाए। गरीबों के साथ आपका बर्ताव ऐसा होता कि उनको अपनी गरीबी महसूस ना होती। उनकी मदद फरमाते और उनकी दिलजोई करते। अक्सर दुआ मांगते कि इलाही, मुझे मिस्कीनों में ज़िंदा रखियो और मिस्कीनों ही में उठाइयो और मिस्कीनों ही के साथ हश्र कीजियो। आप मज़लूमों की फरियाद सुनते और इंसाफ के साथ उनका हक दिलाते। कमज़ोरों पर रहम खाते, बेकसों का सहारा बनते, मक़रूज़ों का कर्ज़ अदा करते, बीमारों को तसल्ली देते, उनको देखने जाते। दोस्त, दुश्मन, मुस्लिम, गैर मुस्लिम का इसमें कोई फ़र्क ना था। गुनाहगारों को माफ़ कर देते, दुश्मनों के हक़ में दुआए खैर फरमाते। जानी दुश्मनों, बल्कि आपने अपने ऊपर कातिलाना हमला करने वालों तक से बदला नहीं लिया। ताइफ के सफ़र में नावाकिफ़ लोगों ने आपके साथ बहुत गुस्ताखी की, जिस्म लहू लुहान कर दिया। उस पर भी आपने यही फरमाया, अल्लाहुम्मा हदी कौमी फ़इन्नहुम ला यअलमून। या अल्लाह, मेरी कौम को हिदायत कर, ये मेरे मनसब से नावाकिफ़ होने की वजह से ये हरकत कर रहे हैं। अज़ीज़ बच्चों, आपको बारहा बताया जा चुका है कि साहिबे किताब का ये तर्ज़ अमल है कि वो हर सबक में इस्तेमाल किए गए मुश्किल लफ्ज़ों के मानी यहाँ किताब में लिखते हैं। इसके बावजूद कुछ अल्फाज ऐसे रह भी जाते हैं
جن کے معانی معلوم کرنا ضروری ہوتا ہے، اور شروع سے ہی آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو سبق میں آنے والے دوسرے مشکل لفظوں کے معانی بورڈ پر لکھائے جا رہے ہیں، اور ان کے بعد سبق سے متعلقہ سوالوں کے جوابات بھی بورڈ پر لکھے جا رہے ہیں۔ اس سبق کے تعلق سے صاحب کتاب نے جن لفظوں کے معنی یہاں لکھے ہیں، پہلے وہ پڑھ کر سنائے جا رہے ہیں، آپ انہیں غور سے سنیں اور کتاب میں دیکھ کر کے انہیں اچھی طرح یاد کر لیں۔ اس کے بعد بورڈ پر دوسرے الفاظ کے معنی لکھے جائیں گے، اور پھر سوال و جواب کا سلسلہ بھی شروع ہوگا۔ تو آئیے پہلے کتاب میں لکھے گئے مشکل لفظوں کے معنی معلوم کرتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے پیکر اخلاق۔ اس کا معنی ہے عمدہ اخلاق کی تصویر۔ قرآن پاک کی عملی تفسیر تھے، یعنی قرآن میں نیک اور پیارے بندوں کے لیے جو کام کرنے کے اور نہ کرنے کے بتلائے گئے تھے، ان میں سے کرنے کے کاموں کو آپ نے کر کے دکھایا اور نہ کرنے کے کاموں کو نہ کر کے بتا دیا۔ خاکسار، اس کا معنی ہے عاجزی کرنے والا۔ ملنسار، اس کا معنی ہے سب سے ملنے والا۔ سخی، سب کی مدد کے لیے دل کھول کر خرچ کرنے والا۔ فدق، مدینہ کے قریب ایک گاؤں کا نام ہے۔ خادمہ، خدمت گزار عورت، خدمت کرنے والی عورت۔ صفہ، چبوترا کو کہتے ہیں۔ مراد وہ چبوترا جو مسجد نبوی کے صحن میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگردوں کے لیے بنایا گیا تھا، جن کو اصحاب صفہ کہا جاتا ہے۔ دل جوئی، اس کا معنی ہے خاطر داری۔ طائف، مکہ کے قریب ایک مشہور زرخیز شہر کا نام ہے۔ اب میں بورڈ کی طرف چل رہا ہوں۔ تمام بچوں کو چاہیے کہ وہ اپنی اپنی کاپیاں نکال لیں اور اپنے قلم بھی اپنے ہاتھوں میں لے لیں۔ پہلے بورڈ پر کتاب میں آئے ہوئے مشکل لفظوں کے معانی لکھے جائیں گے، اور اس کے بعد سوالوں کے جوابات لکھے جائیں گے۔ آپ کو چاہیے کہ انہیں اچھی طرح سے اپنی اپنی کاپیوں پر نوٹ کریں اور اس کے بعد انہیں یاد کر لیں، تاکہ جب آپ کا امتحان ہو، آپ سے کوئی سوال پوچھا جائے، کسی لفظ کا معنی پوچھا جائے، تو آپ اس کا صحیح جواب دے سکیں اور امتحان میں اچھے نمبرات سے کامیابی حاصل کر سکیں۔ پہلا لفظ ہے لاڈلی۔ اس کا معنی ہے دلاری، پیاری۔ مشق، چمڑے کا ایک برتن جس میں پانی بھر کر
रखा जाता था। यतीम, वो बच्चा जिसके बाप का बचपन में ही इंतकाल हो गया हो। मजलूम, वो शख्स जिस पर जुल्म किया गया हो। फरियाद, फरियाद का माना है दुहाई, शिकायत, आहो नाला। नावाकिफ, इस सबक का आखिरी मुश्किल लफ्ज़ है नावाकिफ। इसका मतलब है नामालूम शख्स, ना जानने वाला आदमी। अब इस सबक के ताल्लुक से किताब में जो सवालात दिए गए हैं उनके जवाबात एक एक करके बोर्ड पर लिखे जाएंगे। तलबा और तालिबात को चाहिए कि उन्हें भी अच्छी तरह से नोट करें। पहला सवाल है सवाल नंबर 1। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिंदगी कुरान पाक की अमली तफसीर थी। इसका मतलब बयान करो। जवाब नंबर 1। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिंदगी कुरान पाक की अमली तफसीर थी। इसका मतलब ये है कि कुरान मजीद में
اللہ تعالی نے اپنے پیارے اور محبوب بندوں کو جن کاموں کو کرنے کا حکم دیا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام کاموں کو کر کے دکھایا اور جن کاموں کو کرنے سے اللہ تعالی نے منع کیا ہے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے رک کر کے دکھایا۔ سوال نمبر 2، فیدق کے رئیس نے جو غلہ بھیجا تھا اس کو کس طور پر خرچ کیا گیا؟ جواب نمبر 2، فیدق کے رئیس نے چار اونٹوں پر لاد کر جو غلہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا تھا اس کو بیچ کر پہلے قرض ادا کیا گیا، جو غلہ بچ گیا اسے اسی روز ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیا گیا۔ سوال نمبر 3،
یتیموں کے بارے میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان پڑھا ہے اسے منہ زبانی بیان کرو۔ سوال نمبر 3 ہے، یتیموں کے بارے میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان پڑھا ہے اسے منہ زبانی بیان کرو۔ جواب نمبر 3، یتیموں کے سلسلے میں ایک مرتبہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مسلمانوں کا سب سے اچھا گھر وہ ہے جس میں کسی یتیم کے ساتھ بھلائی کی جا رہی ہے، بھلائی کی جا رہی ہو، اور سب سے برا گھر وہ ہے جس میں کسی یتیم کے ساتھ برائی کی جا رہی ہو۔ سوال نمبر 4، حضرت فاطمہ کون ہیں؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اور ان کی کیا درخواست تھی؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ آج کے سبق کے لیے جو وقت مختص کیا گیا تھا وہ ختم ہو گیا ہے۔ اس سوال کا جواب ہم کل معلوم کریں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ کل پھر ہماری ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔